सल्तनत सल्जूकिया की फौज में और लोगों में भी बददिली सी पाई जाती थी, जैसे वो हसन बिन सबा को शिकस्त नहीं दे सकेंगे। इस फौज ने बागियों के कब्जे में आए हुए जिस किले का भी मुहासरा किया, वहां से फौज नाकाबिल बर्दाश्त जानी और नुकसान उठाकर पसपा हो आई थी। फिर लोगों के कानों में यही एक खबर पड़ती थी कि आज हसन बिन सबा ने वजीर आजम को या किसी हाकिम को या किसी आलम दीन को कत्ल करवा दिया है। लोग फदाइयों को जिन भूत समझने लगे थे, लेकिन सालार और ईजी ने वसम कोह का किला फतह कर लिया। फिर शाहदर पर भी कब्जा किया गया और फिर हसन बिन सबा के पैरोकार उस्ताद अब्दुल मलक बिन अताश को भी कत्ल कर दिया गया। और इसके अलावा लोगों को ये खबर मिलने लगी कि बातिनी फिदाई पकड़े जाने लगे हैं और वो अपने साथियों को भी पकड़वा रहे हैं, और ये भी कि वो हसन बिन सबा के गद्दार और मुसलमानों के वफादार हो गए हैं। तो लोगों की निगाहों में हसन बिन सबा एक इंसान के रूप में सामने आने लगा। सुल्तान मोहम्मद का वजीर आजम अबू नसर अहमद मरो में अलमूत पर हमले के लिए बहुत बड़ी फौज तैयार कर रहा था और ज़्यादातर वक्त इसकी ट्रेनिंग पर सिर्फ करता था। वो वजीर आजम था, लेकिन हमा वक्त सिपा सालार बन गया था। उसने महसूस कर लिया था कि फौज में हसन बिन सबा को पुरस्कार और ऐसी शख्सियत समझा जा रहा है जिसके हाथ में कोई गीबी ताकत है। फौज का जज्बा और लड़ने का हौसला मजबूत करने के लिए अबू नसर अहमद सारी फौज को इकट्ठा करके सुनाता रहता था कि बातनियों पर किस तरह कामयाबियां हासिल की जा रही हैं। वो फौज को कुरान की वो आयत सुनाता रहता था जिनका ताल्लुक जिहाद के साथ था। ये आयत तो वो अक्सर सुनाया करता था, ईमान वाले अल्लाह की राह में लड़ते हैं और किफार शैतान की राह में लड़ते हैं, तो शैतान के दोस्तों से दीन की बुलंदी और रज़ाए इलाही के लिए लड़ू, बेशक शैतान का दाव कमज़ोर है। पहले सुनाया जा चुका है कि वो सालारों और उनसे कम दर्जा कमांडरों को पूरी तरह आराम भी नहीं करने देता था। इन्हें इकट्ठा करके अलमूत के मुहासरे और तस्कीर के तरीके बताता और उनके मशवरे और तजावीज़ गौर से सुनता था। इसके जोश व खुरूश और सरगर्मियों में और ज़्यादा इजाफा हो गया था। उसे इब्ने मसूद ने अलमूत के अंदर की मालूमात दे दी थी। वो अब अपने सालारों को अलमूत के अंदर के नक्शा बना कर दिखाता और इन्हें यकीन दिलाता था कि अलमूत को फतह करना कोई मुश्किल काम नहीं। उबैद अरबी और इब्ने मसूद जैसे पत्थर दिल फिदाई, जो किसी दूसरे की और अपनी जान लेने को एक पर लुत्फ काम समझते थे, अपने ही इमाम हसन बिन सबा की जान के दुश्मन हो गए थे। इनके ईमान पर इब्लीसियत के जो पर्दे पड़ गए थे, वो इन्होंने उतार फेंके थे। ये तमाम वाक़यात लोगों को सुनाए जाते रहे तो उनमें जो बददिली पैदा हो गई थी वो निकल गई। लोग तस्लीम करने लगे कि अल्लाह उनकी मदद कर रहा है। लोगों को मस्जिदों के खुतबों में बताया गया कि अल्लाह उनकी मदद करता है, जो अपनी मदद आप करते हैं। ये आयत फौज में शामिल होने वाले लोगों को जहन नशीन करा दी गई थी। और उनसे लड़ू, यहाँ तक कि कोई फितना ना रहे और एक अल्लाह की पूजा हो। फिर अगर वो बाज आएं कफर वो बातिल परस्ती से, तो ज़ियादती नहीं मगर जालिमों पर। इन हालात से यही पता चलता है कि हसन बिन सबा का जवाल शुरू हो गया है। ये पहले सुनाया जा चुका है कि इब्ने मसूद अलमूत चला गया था और उसने गद्दारी का सारा इल्ज़ाम हैदर बसरी के सर थोप दिया और ख़ुद मजलूम और मुसलमानों की कैद से फरार का हीरो बन गया था। इस वक्त उसे ये तो मालूम ही नहीं था कि हैदर बसरी को इमाम शेख अल-जबल ने शाहदर खजाना निकालने के लिए भेज दिया है। इब्ने मसूद को जब पता चला तो उसने कहा कि उसे खजाना मिल गया तो वो वापस ही नहीं आएगा। इसने ये अल्फाज मुंह से निकाल तो दिए थे, लेकिन वो शेख अल-जबल के आगे झूठ बोलने की सज़ा से बेखबर नहीं था। सज़ाए मौत। अगर हैदर बसरी खजाना लेकर या खजाने के बगैर ही आ जाता तो उसको घुटनों तक ज़मीन में गाड़ कर इस पर खूनखार कुत्ते छोड़ दिए जाते। लेकिन ये भी अल्लाह की मदद थी कि हैदर बसरी और इसके साथियों को खजाने वाली झील के मगरमच्छ हजम कर चुके थे और हैदर बसरी ने अब कभी वापस नहीं आना था। नूर के बाप ने बड़ा ही खौफनाक इंतकाम लिया था। ये पिछली किस्त में सुनाया जा चुका है। नूर के बाप ने अपनी इंतकामी कार्रवाई को यहीं पर ख़त्म नहीं कर दिया था। हैदर बसरी और इसके साथियों को मगरमच्छों के हवाले करके वो अपने साथी और नूर के साथ घोड़ा गाड़ी में सवार हुआ और वापस चल पड़ा। अब उसने कुछ सोचकर घोड़ों को दौड़ा या नहीं, रफ्तार आहिस्ता रखी। उसने अपने साथी से कहा कि वो 2 या 3 रात रास्ते में ही गुजारेगा। चौथे रोज़ वो शाम के बाद उस वक्त शाहदर में दाखिल हुआ जब रात तारीख हो गई थी। वो दानिस्ता ऐसे ही वक्त शहर में दाखिल होना चाहता था जब उसे वो बातिनी ना देख सकें जिन्हें मालूम था कि वो हैदर बसरी के साथ खजाने वाली झील को गया था। उन बातनियों के सिर्फ एक घर से वो वाकिफ था। वो लोग उसे नहीं देख सकते थे क्योंकि वो शहर के साथ ही एक गांव में रहते थे।
वो सीधा सुल्तान सिंजर के वजीर के घर के सामने जा रुका और वजीर को पता चला तो उसने उसे अंदर बुला लिया। नूर के बाप ने वजीर को बताया कि वो क्या कर आया है और अब वो क्या करेगा। वजीर इसकी बात सुनकर खुश तो बहुत हुआ, लेकिन इसने ये भी कहा कि वो जो कुछ भी करना है मुहतात होकर करे, वो अपनी और अपनी बेटी की हिफाजत से भी कोताही ना करे। इसने घोड़ा गाड़ी वहीं छोड़ी और वजीर से दरख्वास्त की कि इस घोड़ा गाड़ी को छुपा कर रख दिया जाए और ये किसी के सामने ना आए। वजीर ने घोड़ा गाड़ी और घोड़े को छुपा कर रखने का हुक्म दे दिया। नूर का बाप नूर और अपने साथी को साथ लेकर वहां से अपनी घर गया और इन्हें ये कहा कि 2 दिन वो बाहर ना निकली और किसी को पता ना चले कि वो वापस आ गए हैं। 2 रोज बाद नूर का बाप शहर से निकला और गांव में इस बातिनी के घर गया जहां बातिनी इकट्ठे हुआ करते थे। वहां 3-4 बातिनी मौजूद थे जिनमें एक फिदाई था। आ गए तुम लोग, एक दो ने बैक जबान कहा। घोड़ा गाड़ी की आवाज नहीं आई। हैदर और दूसरे कहाँ हैं? नूर का बाप कोई जवाब दिए बगैर यूं चारपाई पर बैठा जैसे निढाल होकर गिर पड़ा हो। इसने सर झुकाकर दोनों हाथ सर पर रख लिए, जो कोई अच्छी निशानी नहीं थी। बातनियों ने घबराई हुई आवाज में पूछा, हुआ क्या है? क्या बताऊं दोस्तू, नूर के बाप ने बड़ी ही कमजोर और शिकस्त खुर्दा आवाज में कहा, शेख अलजबल के तुफैल मेरी और मेरी बेटी और मेरे साथी की जान बच गई है और मेरी जवान बेटी की इज्जत भी बच गई है। हैदर बसरी और उसके साथी खजाना लेकर कहीं और निकल गए हैं। वो आपस में सरगोशियों में बातें कर रहे थे। मैं इतना ही सुना कि वो उसी घोड़ा गाड़ी पर मिस्र चले जाएंगे। बहरहाल वो अलमूत नहीं गए, गद्दारी कर गए हैं। बातिनी इसे पूछने लगे कि ये सब हुआ कैसे। नूर के बाप ने कहा कि वो खैरियत से खजाने के गार तक पहुंच गए थे और बक्स उठाकर लाए किश्ती में भी रख लिए। मगरमच्छों ने हमला किया तो उनके आगे भेड़े फेंक कर किनारे से आ लगे और फिर बक्स गाड़ी में डाल लिए। नूर के बाप ने रंजू अलम से दबी हुई आवाज में बताया कि वहां से चलने लगे तो वो आगे बैठा और घोड़ों की बागें हाथों में ले ली, लेकिन हैदर ने उसके हाथों से बागें लेकर उसे पीछे बिठा दिया और गाड़ी चला दी। कुछ देर के सफर के बाद ऐसी जगह पहुंचे जहां से 2 रास्ते निकलते हैं, एक शाहदर की तरफ आता है और दूसरी पगडंडी किसी और तरफ चली जाती है। इसने अलमनाक आवाज में आहिस्ता आहिस्ता बताया कि हैदर ने घोड़ा गाड़ी दूसरी पगडंडी की तरफ मोड़ दी और नूर के बाप ने उसे बताया कि शाहदर को वो दूसरा रास्ता जाता है। हैदर ने ना जाने किस जबान में कुछ कहा तो हैदर के साथियों ने नूर के बाप को और उसके साथी और नूर को भी उठाकर दौड़ती घोड़ा गाड़ी से बाहर फेंक दिया और घोड़े दौड़ा दिए। जितनी देर में वो उठते और संभलते घोड़ा गाड़ी दूर आगे जाकर एक मोड़ मुड़ चुकी थी और चट्टानों के पीछे छप गई थी। फिर नूर के बाप ने सुनाया कि वो बियाबान सुनसान और खतरनाक जंगल था और नूर का बाप सिर्फ अपनी जवान और खूबसूरत बेटी के मुताल्लिक परेशान था। उनके पास तो कुछ भी नहीं था जो कोई रहजन या डाकू लूट लेता। सबसे ज्यादा कीमती चीज नूर थी, उसे छुपाए रखना बहुत ही मुश्किल नजर आ रहा था। वो शहर की तरफ जाने वाली पगडंडी पर हो गए और शेख अलजबल को याद करते चल पड़े। हमें जिंदा वापस आने की कोई उम्मीद नहीं थी, नूर के बाप ने सुनाया। जंगल में जरा सी भी आहट होती थी तो मैं डर जाता कि ये रहजन ही होंगे। हम खासी दूर निकल आए तो पीछे से 7 ऊंट आते नजर आए। अब तो हम और ज्यादा डरे, हमारी तलवारें घोड़ा गाड़ी में चली गई थीं। भागना भी बेकार था। शुतुर सवारों ने हमें देख लिया था और वो ऊंटों पर सवार होकर ऊंट हमारे पीछे दौड़ा दिए। वो हमें पकड़ सकते थे। हमने अपने आप को किस्मत और तकदीर के हवाले कर दिया। ऊंट करीब आ गए तो मैंने देखा कि 7 में से 4 ऊंटों पर सामान लदा हुआ था और 3 खाली थे। इनके साथ 5 आदमी थे। वो हमारे करीब आए तो उनका अंदाज ऐसा था जिससे ये शक नहीं होता था कि ये रहजन या डाकू हैं। इन्होंने हमें मुस्कुरा कर देखा और एक ने पूछा कि तुम लोग कौन हो और कहाँ जा रहे हो। मैंने इन्हें ये झूठा बयान दिया कि हम ऊँटों पर आ रहे थे और शाहदर जा रहे हैं। रास्ते में 2 रहजनों ने सामान भी लौट लिया है और ऊँट भी ले गए हैं। मेरी ये बात सुनकर एक ने कहा कि वो अगर डाकू थे तो इतनी खूबसूरत लड़की को क्यों छोड़ गए हैं। मैंने दूसरा झूठ बोला कि उस वक्त ये लड़की जंगल के अंदर एक ओट में चली गई थी। उसने वहां से देख लिया था और छपी रही थी। मैंने इसे बताया कि ये मेरी बेटी है। फिर मैंने उन शतरबानों की मिन्नत समाजित की कि हमें ऊँटों पर शाहदर में पहुंचा दें और वो जितनी उजरत मांगेंगे वहां नहीं दी जाएगी। वो कोई भले लोग थे।
जो हमें ऊँटों पर सवार करके यहाँ ले आए और मैंने इन्हें कुछ उजरत दे दी, लेकिन रास्ते में इन्होंने 3 दिन लगा दिए। हम तीनों तो घर में निढाल होकर पड़े रहे। कुछ समझ नहीं आती थी कि हमारे साथ जो हुआ वो किन अल्फाज में सुनाएंगे कि वो सुनने वाले मान लें। वो तो हमने मान लिया है, एक बातिनी ने कहा। ये तो हो नहीं सकता था कि तुम जैसे बूढ़े ने हैदर बसरी और इसके साथियों को सिर्फ एक साथी के साथ कत्ल कर दिया हो और खजाना हजम कर लिया हो। अब ये सोचो कि हमें क्या करना चाहिए। तुम सब उनके ताक़ुब में निकल जाओ तो भी उन तक नहीं पहुंच सकते। नूर के बाप ने कहा, ये तो देखो कि दिन कितने गुजर गए हैं। अब यही हो सकता है कि एक आदमी अलमूद चला जाए और शेख अलजबल को बता दे कि खजाना हैदर बसरी ले उड़ा है। वो अलमूद गया होता तो हमें उसके साथी रास्ते में फेंक क्यों जाते। इनमें से एक आदमी उसी वक्त अलमूद जाने के लिए तैयार हुआ और घोड़े पर सवार होकर रवाना हो गया। नूर का बाप उठा और दुखज़दा आदमी की तरह सर झुकाए हुए इस तरह घर से निकल आया। किला अलमूद में इब्ने मसूद बाकायदा कैद में तो नहीं था, लेकिन उसकी बाकायदा निगरानी हो रही थी। हसन बिन सबा ने कहा था कि ये ख्याल रखा जाए कि ये शख्स कहीं यहाँ से निकल ना जाए। इब्ने मसूद एक कशमकश में मुब्तला रहता था। जो दिन गुजर रहे थे, इसकी परेशानी में इजाफा होता चला जा रहा था। उसे हर लम्हा ये धड़का लगा रहता था कि अगर बसरी खजाना लेकर आ जाएगा और उसका पोल खल जाएगा। उसने सोच लिया था कि हैदर बसरी को झटलाने की पूरी कोशिश करेगा, लेकिन आने की सूरत में खतरा ये था कि हसन बिन सबा उसी को सच्चा और दयानतदार समझता था। इस सूरत में हसन बिन सबा के मुंह से यही अल्फाज निकलने थे कि इस शख्स इब्ने मसूद को ले जाओ और अबरतनाक मौत मार डालो। आखिर एक रोज़ बलावा आ गया। इब्ने मसूद अंदर से कांपता हुआ इमाम के कमरे तक पहुंचा। उसने सीने में खंजर अरस लिया था और ये फैसला कर लिया था कि इमाम जब उसे सजाए मौत सुनाएगा तो वो खंजर निकालकर इमाम के दिल में उतार देगा। आओ इब्ने मसूद, हसन बिन सबा ने कहा, मुझे ये तो खुशी है कि तुम सच्चे निकले और अब मैं तुम्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ कि तुम सलजुकियों की कैद से फरार हो गए हो। लेकिन इस इत्तिला ने मुझे बहुत दुख दिया है कि हैदर बसरी अपने साथियों के साथ सारा खजाना ले उड़ा है। मालूम हुआ है कि वो मिस्र जा रहा है। दिन इतने गुजर गए हैं कि अब इसका ताक़ुब महज बेकार है। या शेख अलजबल, इब्ने मसूद ने कहा, क्या मिस्र में हमारा कोई आदमी नहीं? वो इंतज़ाम तो मैं कर ही दूंगा। हसन बिन सबा ने कहा, लेकिन ये तो बहते दरिया की तह में से सोई ढूंढने वाली बात होगी। मिस्र बहुत बड़ा मुल्क है जिसके कई शहर और कस्बे हैं। मालूम नहीं ये बदबख्त कहाँ जा आबाद होगा। या शेख अलजबल, बिन मसूद ने बड़ी जानदार और पुरएतिमाद आवाज़ में कहा, अब मैं वो बातें भी कर सकता हूँ जो पहले आप तक नहीं पहुँचाई थी। हैदर ने सलजुकियों को ये भी बता दिया है कि दरिया की तरफ अलमूद का एक चोर दरवाज़ा है और ये भी बताया है कि इस दरवाजे तक किस तरह पहुँचा जा सकता है। अलमूद का मुहासरा ज़रूर ही होगा और सलजुकियों की कोशिश ये होगी कि वो दरिया वाले दरवाजे से अंदर आएंगे। अंदर से दरवाज़ा कौन खोलेगा? हसन बिन सबा ने पूछा। उनके एक दो आदमी आपके पैरोकारों के बहरूप में किले में पहले ही आ जाएंगे। इब्ने मसूद ने कहा, इन्हें इस दरवाजे तक अंदर से पहुंचने का रास्ता मालूम होगा। हैदर बसरी ने इन्हें बड़ी अच्छी तरह समझा दिया था। वो इसमें कामयाब नहीं हो सकेंगे। हसन बिन सबा ने कहा, मैं इसका बंदोबस्त कर लूँगा। एक अर्ज है या शेख अलजबल, इब्ने मसूद ने कहा, आपका बंदोबस्त यकीनन बेमिसाल होगा, लेकिन वो दरवाज़ा मेरी जिम्मेदारी में दे दें, फिर इस तक किसी के पहुंचने का इम्कान बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। मैं वसम कोह में बहुत अरसे बाद पकड़ा गया और उससे पहले मैं वहाँ इतना ज़्यादा अरसा रहा हूँ कि फ़ौज के बेशुमार चीदा चीदा आदमियों को पहचानता हूँ। वो किसी भी बहरूप में आएँ, मैं इन्हें पहचान लूँगा। उससे पहले मुझे मरो जाने दें। वहाँ जाकर क्या करोगे? हसन बिन सबा ने पूछा, क्या पकड़े नहीं जाओगे? नहीं या शेख अलजबल, इब्ने मसूद ने जवाब दिया, वसम कोह में मुझे बहुत से लोग पहचानते हैं, मरो में नहीं। मैं मरो से वाकिफ़ हूँ और कुछ अरसा वहाँ रहा हूँ, लेकिन लोगों में ज़्यादा उठा बैठा नहीं। सुल्तान मोहम्मद का वज़ीर आज़म अबू नसर अहमद अलमूद पर हमले की तैयारी कर रहा है। उसे कत्ल किया जा सकता है, लेकिन मैं कहता हूँ उसे कत्ल नहीं करेंगे। उसे कत्ल कर दिया तो उसकी जगह कोई और वज़ीर आज़म बन जाएगा और वो हमले की तैयारी जारी रखेगा, बल्कि सुल्तान को खुश करने के लिए फ़ौरन हमला कर देगा। मैंने ये सोचा है कि अबू नसर अहमद को ज़िंदा रहने दिया जाए और उसे अपने असर में ले लिया जाए। मुझे ये भी मालूम है कि सुल्तान मोहम्मद पर इस वज़ीर आज़म का असर गालिब है। हम इस वज़ीर आज़म को अपने जाल में लाकर सुल्तान मोहम्मद को अपने रंग में रंग सकते हैं। ये काम कौन करेगा? मैं करूँगा या शेख अलजबल, इब्ने मसूद ने जवाब दिया।
آپ مجھے مرو جانے دیں اور میں زرری کو اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ زرری کون ہے؟ وہ میری سگی بہن ہے، ابن مسعود نے جواب دیا۔ آپ کو یاد نہیں رہا؟ میرا باپ ہم دونوں کو آپ کی خدمت میں پیش کر گیا تھا۔ زرری جنت میں ہے اور میں اس کے ذریعے ابو نصر احمد کو اپنے ہاتھ میں لے لوں گا۔ بڑی ہی خوبصورت اور تیز تراز لڑکی ہے، وہاں میں اپنے آپ کو چھپا کر رکھوں گا۔ مجھے یہ بھی پتا چلا ہے کہ ابو نصر احمد جذباتی اور حسن پرست ہے، اسے ہم شیشے میں اتار لیں گے۔ حسن بن صبا گہری سوچ میں کھو گیا۔ آپ کو یاد ہوگا یا شیخ الجبل، ابن مسعود نے کہا، ہم نے ان کے ایک وزیر اعظم سعید الملک کو اپنے اثر میں لے ہی لیا تھا، وہ بہت عرصہ ہمارے زیر اثر رہا تھا، پھر نہ جانے کس غدار نے یہ راز فاش کر دی اور سلطان نے اس وزیر اعظم کو جلاد کے حوالے کر دیا تھا۔ ابو نصر کو بھی اپنے ساتھ ملانا کوئی مشکل کام نہیں، آپ مجھے مرو جانے دیں اور یہ اجازت بھی دے دیں کہ میں زرری کو اپنے ساتھ لے جاؤں۔ ہاں یہ بھی یاد آیا یا شیخ الجبل، آپ نے سلطان برقیارق کو بھی تو اپنی مٹھی میں لے لیا تھا، اگر آپ میرا مشورہ قبول کریں تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ابو نصر احمد کو بھی اسی طرح آپ کی مٹھی میں دے دیں گے۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ حسن بن صبا بوڑھا ہو گیا تھا، اس میں پہلے والی بات نہیں رہی تھی، وہ مشورے کم ہی سنا کرتا تھا، اس پر پہ در پہ چوٹ ہی ایسی پڑی تھی کہ اس کا دماغ کچھ کمزور ہو گیا تھا۔ سب سے بڑی چوٹ تو یہ تھی کہ اس کا پیرو مرشد عبدالملک بن عطاش مرا نہیں بلکہ مار دیا گیا تھا، اور یوں لگتا تھا جیسے اس نے جو جادو حسن بن صبا کو سکھایا تھا وہ اس کے ساتھ ہی قبر میں چلا گیا تھا۔ یہ چوٹ بھی کم نہ تھی کہ اس کے اپنے فدائی جن پر اسے مکمل بھروسہ تھا اتنا زیادہ خزانہ لے کر غائب ہو گئے تھے۔ یہ تو اسے ابھی معلوم ہی نہیں تھا کہ اس کا ایک اور قابل اعتماد فدائی جس کا نام ابن مسعود تھا اور جو اس کے سامنے بیٹھا اسے مشورے دے رہا تھا، اسے بہت بڑا فریب دے رہا تھا۔ اس فدائی کو یہ فریب کاری حسن بن صبا نے خود ہی سکھائی تھی اور وہ اس کا اور اس کے استادوں کا ہی شاگرد تھا۔ یہ طلسم سامری تھا جو ابن مسعود سامری کے ہی خلاف استعمال کر رہا تھا۔ حسن بن صبا جیسا ابلیس اس کا پورا اثر لے رہا تھا۔ حسن بن صبا نے اسی وقت اپنے 2-3 مشیروں کو بلایا اور ابن مسعود نے جو مشورے دیے تھے وہ ان کے آگے رکھے اور پوچھا کہ ان مشوروں پر عمل کیا جائے یا نہیں۔ کچھ دیر تک بحث مباحثہ چلا، ابن مسعود نے مشیروں کو بھی اپنا ہم خیال بنا لیا اور یہ فیصلہ لے لیا کہ ابن مسعود اپنی بہن زرری کو ساتھ لے کر مرو چلا جائے اور اس کے ساتھ 2 آدمی بھیجے جائیں جو راستے میں ان کی حفاظت کریں، کیونکہ اتنی حسین اور نوجوان لڑکی اس کے ساتھ جا رہی ہے۔ ابن مسعود نے انہیں بتایا تھا کہ وہ اپنے ان آدمیوں کو جانتا ہے جو مرو میں رہتے ہیں۔ ابن مسعود یہ فیصلہ لے کر وہاں سے نکلا اور اپنی بہن زرری کی تلاش میں جنت کی طرف چلا گیا۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ جنت کا وہ علاقہ اس قدر حسین سرسبز اور شاداب تھا جو الفاظ کے احاطے میں آ ہی نہیں سکتا۔ وہاں کے پیڑ پودے اور پھول ایسے تھے جو عام طور پر دیکھنے میں نہیں آیا کرتے تھے، وہاں کے پرندے بھی کچھ ایسے تھے جن کا تعلق اس علاقے کے ساتھ نہیں تھا، وہ دور دور سے لائے گئے تھے، یہ رنگا رنگ پرندے تھے۔ وہاں سے ایک ندی گزرتی تھی جو بڑی ہی شفاف تھی۔ عجوبہ یہ تھا کہ علمود بلندی اور بڑی ہی چوڑی چٹان پر آباد تھا، لیکن اس بلندی پر بھی یہ مصنوعی ندی بنا لی گئی تھی، دریا سے مصنوعی طریقوں سے پانی اوپر چڑھایا جاتا تھا اور یہ ندی جنت کے درمیان سے بل کھاتی گزرتی تھی۔ اس جنت میں جو حوریں گھومتی پھرتی، شوخیاں کرتی اور ہنستی کھیلتی نظر آتی تھیں وہ اس زمین کی لڑکیاں لگتی ہی نہیں تھیں۔ اصل بات جو مورخوں نے لکھی ہے وہ یہ تھی کہ جسے اس جنت میں داخل کیا جاتا تھا اسے پہلے تھوڑی سی حشیش پلا دی جاتی تھی، اور بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ اس کے علاوہ ایک خاص قسم کی جڑی بوٹی تھی جو حسن بن صبا کی دریافت تھی، اسے کسی کیمیاوی عمل سے گزار کر نشہ آور بنا دیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ جنت میں کئی جگہوں پر اس جڑی بوٹی کو کاشت کر دیا گیا تھا جس کا اثر یہ تھا کہ اس کی خوشبو بھی نشہ طاری کر دیتی تھی۔ اس کے علاوہ اس جڑی بوٹی کا نشہ بھی پلا دیا جاتا تھا۔ اس کا اثر کچھ ایسا تھا کہ انتہائی بھدی اور بدنما چیزیں بھی بڑی ہی دلکش اور خوشنما لگتی تھیں۔ اپنی جانیں ہنستے کھیلتے ہوئے قربان کرنے والے فدائی اسی جنت کے نکالے ہوئے آدم تھے، انہیں جب یہاں سے نکالا جاتا تھا تو وہ تڑپتے بحال ہوتے، چیختے اور چلاتے تھے کہ انہیں یہاں سے نہ نکالا جائے، لیکن ان کی برین واشنگ اس حد تک ہو چکی ہوتی تھی کہ انہیں کہا جاتا تھا کہ وہ فلاں جگہ جائیں، فلاں کو قتل کرے، پھر اسی خنجر سے اپنے آپ کو بھی قتل کر دیں، اور پھر وہ ہمیشہ اس جنت میں رہیں گے۔
ابن مسعود بھی اس جنت میں رہتا تھا اور یہاں سے نکل کر حشیش پیتا رہا تھا، لیکن اس پر جنت کی حقیقت جس طرح بے نقاب ہوئی وہ بیان ہو چکی ہے۔ اب ایک عرصے بعد اور ایک بدلے ہوئے نارمل انسان کی طرح وہ اس جنت میں اپنی بہن کو ڈھونڈتا پھر رہا تھا، تو اسے اپنے دل میں خلش سی محسوس ہو رہی تھی اور ضمیر میں ایک کانٹا سا اتر گیا جس کی چوبھن اسے بے چین کیے ہوئے تھی۔ اسے کئی لڑکیاں نظر آئی اور وہ سب ایک ایک نوجوان کو ساتھ لیے عشق و محبت کا کھیل کھیل رہی تھیں اور بعض بے حیائی کے مظاہرے کر رہی تھیں۔ ان کی ہنسی جلترین جیسی مترنم تھی۔ ابن مسعود اپنے خون میں حرارت محسوس کرنے لگا جو وہ پہلے بھی محسوس کیا کرتا تھا، لیکن اب اس حرارت میں ایمان کی تپش تھی۔ عمر، اسے کسی لڑکی کی آواز سنائی دی۔ اس نے رک کر ادھر دیکھا، اس کا نام عمر بن مسعود تھا۔ اسے ابن مسعود کہتے تھے اور صرف اس کی بہن ہی تھی جو عمر کے نام سے پکارا کرتی تھی۔ اس نے ادھر دیکھا جدھر سے آواز آئی تھی تو اسے اپنی بہن نظر آئی جو اس کی طرف دوڑتی آ رہی تھی۔ وہ اس کی طرف چل پڑا۔ بہن قریب آ کر اس کے گلے لگ گئی اور اس نے بہن کو اپنے بازوؤں میں بھنیچ لیا، لیکن بہن کا انداز اور ملنے کا طریقہ بہن والا نہیں تھا۔ بہن کو تو یہ احساس تھا کہ یہ اس کا بھائی ہے، لیکن اس رشتے کے تقدس کو وہ بھول چکی تھی۔ یہ تو ابن مسعود بھی بھول گیا تھا، لیکن اب وہ آیا تو یہ احساس اس پر غالب تھا کہ یہ اس کی چھوٹی بہن ہے اور وہ اس کا بڑا بھائی ہے، اور بڑے بھائی اپنی بہنوں کی عزت اور ان کے محافظ ہوا کرتے ہیں اور ضرورت پڑے تو جان بھی قربان کر دیا کرتے ہیں۔ وہ بہن کو ان حرکتوں سے روک نہیں رہا تھا کیونکہ اسے معلوم تھا کہ وہ کچھ نہیں سمجھے گی اور یہ ایسے نشے میں ہے جس پر خطبے وائز اور آیات قرآنی ذرا سا بھی اثر نہیں کر سکتی۔ بہن اسے گلے شکوے کے انداز سے کہہ رہی تھی کہ وہ اسے بتائے بغیر کہاں چلا گیا تھا اور وہ اسے ڈھونڈتی رہی ہے۔ بہن اسے ندی کے کنارے ایک خاص جگہ چلنے کو کہہ رہی تھی اور اس کا بازو پکڑ کر گھسیٹنے کی بھی کوشش کر رہی تھی، لیکن ابن مسعود کے قدم اٹھ نہیں رہے تھے، جیسے اس کے پاؤں زمین نے جکڑ لیے ہوں۔ وہ جانتا تھا کہ زریں اسے اس جگہ کیوں لے جا رہی ہے۔ میری بات سن لو زریں، ابن مسعود نے بڑے پیار سے کہا، میں تمہیں یہ بتانے آیا ہوں کہ ہم دونوں کل صبح مرو جا رہے ہیں۔ تم جانتی ہوگی کہ مرو بڑا خوبصورت شہر ہے اور ہم دونوں کچھ عرصہ وہاں رہیں گے۔ زریں نے اس سے پوچھا کہ ہم مرو کیوں جا رہے ہیں؟ ابن مسعود نے اسے بتایا کہ سلجوقی وزیر اعظم کو اپنے قبضے میں لینا ہے اور یہ کام زریں کرے گی۔ اس نے زریں کے ساتھ وہی بات کی جو حسن بن صبا کی ساتھ کر چکا تھا۔ یہ تمہاری ذہانت اور عقل کا امتحان ہوگا، ابن مسعود نے کہا، تم اس میں کامیاب ہو جاؤ گی تو شیخ الجبل تمہیں بہت اونچا درجہ دے دے گا، بہت سی باتیں تمہیں پہلے بتا دی جائے گی اور کچھ میں تمہیں مرو چل کر بتاتا رہوں گا۔ ابن مسعود نے بہن کو ذہنی طور پر بھی تیار کر لی اور بہن خوش ہو گئی کہ وہ اس آدمی کے ساتھ جا رہی ہے جس کی محبت اس دل میں مجزن ہے۔ اس جنت میں کوئی لڑکی جو حور کہلاتی تھی کسی آدمی کے ساتھ دلی محبت نہیں کرتی تھی، لیکن زریں ابن مسعود کو دلی طور پر ہی نہیں بلکہ روحانی طور پر چاہتی تھی۔ یہ خون کا رشتہ تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ زریں اس خون کی کشش کو ہوس کا رنگ دے رہی تھی اور اس کے تقدس کو ذہن سے صاف کر چکی تھی، بلکہ اس کے ذہن سے یہ رشتے دھو دیے گئے تھے۔ ایک قافلہ مرو کی طرف جا رہا تھا، 5 گھوڑے تھے، ایک پر ابن مسعود، دوسرے پر اس کی بہن زریں، تیسرے اور چوتھے گھوڑے پر 2 باطنی سوار تھے اور 5ویں گھوڑے پر کچھ سامان اور زادرہ تھا۔ زریں نقاب میں تھی۔ جو 2 آدمی ابن مسعود کے ساتھ جا رہے تھے وہ مرو سے بڑی اچھی طرح واقف تھے اور انہیں یہ بھی معلوم تھا کہ اس شہر میں باطنی کہاں کہاں رہتے ہیں اور وہ کون لوگ ہیں۔ زیادہ راہ میں حشیش اور دوسری جڑی بوٹی کا نکالا ہوا پانی خاصی تعداد میں ساتھ تھا۔ یہ دونوں باطنی بہت خوش تھے کہ ان کے ساتھ ایک حور جا رہی تھی۔ انہوں نے راستے میں ہنستے ہوئے 2-3 بار ابن مسعود سے کہا تھا کہ ہم 3 ہیں اور حور 1 ہے، ایک اور ہونی چاہیے تھی، راستے میں 2 یا 3 رات آئے گی۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ ابن مسعود اب فدائی نہیں بلکہ اس لڑکی کا بڑا بھائی ہے جسے اس کے ساتھی حور کہہ رہے تھے اور اسے راستے میں آنے والی راتوں کی تفریح کا سامان سمجھ رہے تھے۔ ابن مسعود بڑی مشکل سے ان کی یہ باتیں برداشت کر رہا تھا۔ وہ ذرا سا بھی اشارہ نہیں دے سکتا تھا کہ وہ اب فدائی نہیں، کچھ اور ہے۔ اس نے اپنی بہن کو دیکھا، وہ ان دونوں کے باتوں سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ پہلے دن کا سورج غروب ہو گیا۔ مختصر سا یہ قافلہ کچھ دیر چلتا رہا، آخر ایک خوشنما جگہ رات گزارنے کے لیے رک گیا۔ انہوں نے کھانے پینے کا سامان کھولا اور اس کے ساتھ نشا بھی پیالوں میں ڈالا اور کھانے پینے لگے، پھر وہ سونے کی جگہیں دیکھنے لگے۔ ابن مسعود نے دونوں ساتھیوں کو الگ لے جا کر کہا،
کہ آج رات اس لڑکی کو آرام کرنے دیں، اس نے آج پہلی بار اتنی لمبی اور تھکا دینے والی گھوڑ سواری کی ہے، اس لیے اس کی تھکن کو ہم سمجھ سکتے ہیں، جو مرد ہو کر بھی اتنی تھک گئے ہیں۔ اس نے کہا کہ یہ لڑکی ہماری اپنی ملکیت ہے، کہیں بھاگ تو نہیں جائے گی۔ اس نے اس طرح کی باتیں کر کے اپنے ساتھیوں کو راضی کر لی، الف کہ وہ آج رات خود بھی آرام کریں گے اور لڑکی کو بھی پورا آرام کرنے دیں گے۔ ابن مسعود زرری کو ایک ہموار جگہ پر بستر بچھا کر سلا دیا اور اپنا بستر اس کے قریب ہی بچھایا، کسی ایک کو تو لڑکی کے قریب ہونا چاہیے تھا، دوسرے دونوں آدمیوں نے اپنے بستر خاصی دور بچھائے، اور ایک نے ذرا مذاق کہا کہ اپنی حور سے آج رات دور ہی رہیں تو اچھا ہے۔ انہیں دراصل ابن مسعود نے مشورہ دیا تھا کہ وہ اس جگہ سوئے جہاں انہوں نے بستر بچھائے تھے۔ وہ لیٹے اور دن بھر کی تھکن نے انہیں بڑی جلدی گہری نیند میں مدہوش کر دیا، لیکن ابن مسعود جاگ رہا تھا، نیند نے اس پر نہیں بلکہ اس نے نیند پر غلبہ پا لیا تھا۔ اس رات اسے ایک ضروری کام کر کے سونا تھا اور وہ اس انتظار میں تھا کہ رات آدھی گزر جائے۔ چاند اوپر اٹھتا آ رہا تھا اور چاندنی میں اسے اپنی بہن سوئی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ زرری گناہوں کا ایک بڑا ہی خوبصورت پتلا تھی، پھر بھی ابن مسعود کو اس کے خفتہ چہرے پر معصومیت نظر آ رہی تھی۔ اس کے آنسو نکل آئے، اسے اپنی ماں یاد آئی جو مر گئی تھی، پھر اسے اپنا باپ یاد آیا جو ان دونوں بچوں سے بڑا ہی پیار کرتا تھا، لیکن بچوں کی قسمت یوں پھوٹی کہ باپ حسن بن صبا کو نبی مانتا تھا۔ ابن مسعود کو وہ وقت یاد آیا جب اس کی یہ بہن پیدا ہوئی تھی اور وہ اسے ایک زندہ کھلونا سمجھا کرتا تھا، پھر بہن بڑی ہوتی گئی اور دونوں بڑے پیار سے ہنستے کھیلتے جوان ہوئے تھے، مگر قسمت انہیں کہاں اور کس روپ میں لے آئی۔ ماضی کی جھلکیاں ذہن میں آئیں تو ابن مسعود کا خون کھولنے لگا۔ ابن مسعود کا ہاتھ اپنی تلوار کے دستے پر چلا گیا جو اس کے بستر پر پڑی تھی۔ وہ وقت ہو گیا تھا جس وقت کے انتظار میں وہ سویا نہیں تھا۔ اس نے تلوار اٹھا لی اور بڑے آرام سے نیم سے نکالی، نیم بستر پر رکھی اور وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ ننگے پاؤں اس طرح اپنے ساتھیوں کی طرف چلا جس طرح بلہ یا شیرنی اپنے شکار کی طرف بڑھتی ہے کہ ذرا سی بھی آواز پیدا نہ ہو، اس طرح دبے پاؤں اور پھونک پھونک کر پاؤں رکھتے ابن مسعود اپنے ساتھیوں کے سر پر جا پہنچا۔ ساتھی بڑی ہی گہری نیند سوئے ہوئے تھے، دونوں کے درمیان 150 گز کا فاصلہ تھا۔ ابن مسعود ایک ساتھی کے قریب صحیح زاویہ پر کھڑا ہو گیا، وہ اس ساتھی پر جھکا، تلوار کی دھار اس کی شہارت پر رکھی اور اس جوانی میں اس کے جسم میں جتنی طاقت تھی وہ طاقت لگا کر تلوار دبائی اور آگے پیچھے کھینچی اور 1-2 سیکنڈ میں باطنی کی گردن کاٹ دی۔ باطنی تڑپنے لگا، اس نے انتظار نہ کیا اور ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر زوردار وار کر کے دوسرے باطنی کی گردن بھی کاٹ دی۔ اس نے پہلے ساتھی کو اس لیے بکرے کی طرح ذبح کیا تھا کہ تلوار زور سے مارتا تو اس کی آواز سے دوسرا ساتھی جاگ اٹھتا۔ اس نے تلوار زمین پر رگڑی، پھر درختوں کے پتے توڑ کر تلوار پر پھیرے کہ اس پر خون کا داغ دھبا نہ رہے۔ وہ عجیب سا سکون اور اطمینان محسوس کرنے لگا اور اپنے بستر پر آ کر تلوار نیم میں ڈالی اور سو گیا۔ صبح طلوع ہوئی تو ابن مسعود جاگ اٹھا، زرری ابھی تک سوئی ہوئی تھی۔ ابن مسعود اسے جگانے لگا، آگے کو سفر کرنا تھا لیکن اس نے ہاتھ کھینچ لیا۔ اس نے سوچا یہ اور سو لے، اسے کوئی جلدی نہیں تھی، وہ اپنی بہن کو گناہوں کی دنیا سے نکالنا چاہتا تھا، وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تھا۔ وہ اپنی سوئی ہوئی بہن کو دیکھتا رہا، قتل کر دینا اور قتل ہو جانا اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ وہ مطمئن اور مسرور تھا کہ اس نے 2 گنہگاروں سے اپنی بہن کی عزت بچا لی تھی۔ آخر زرری جاگ اٹھی اور اٹھ بیٹھی۔ ابن مسعود کھانے پینے کا سامان لے آیا، زریں اٹھ کر ایک طرف چلی تو اس نے اپنے 2 ساتھیوں کے متعلق پوچھا کہ وہ کہاں ہیں، کیا وہ ابھی تک جاگے نہیں؟ وہ کبھی نہیں اٹھیں گے۔ ابن مسعود نے اٹھتے ہوئے کہا میرے ساتھ آؤ، میں نے انہیں ہمیشہ کی نیند سلا دیا ہے۔ ابن مسعود زرری کو اپنے ساتھ اس جگہ لے گیا جہاں ان کے دونوں ساتھیوں کی سر کٹی لاش پڑی ہوئی تھی۔ زرری لاشوں کو دیکھ کر ڈری نہیں، گھبرائے نہیں، بلکہ خاموشی سے ابن مسعود کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ زرری نے ایسی کٹی لاشیں دیکھی تھیں، علموت میں اس نے کئی بار جلاد کو سب کے سامنے لوگوں کے سر قلم کرتے دیکھا تھا۔ انہیں میں نے شیخ الجبل کے حکم سے قتل کیا ہے۔ ابن مسعود نے کہا شیخ الجبل نے مجھے کہا تھا کہ تمہارے ساتھ ایک لڑکی جا رہی ہے، نہ تم نے اسے کسی اور نیت سے ہاتھ لگانا ہے، نہ یہ 2 آدمی لڑکی کو راستے میں تفریح کا ذریعہ بنائیں، تمہیں ہم کسی اور مقصد کے لیے لے جا رہے ہیں۔ شیخ الجبل نے کہا تھا کہ راستے میں تم میں سے کوئی بھی اس لڑکی کو تفریح کے لیے استعمال کرے
تو اسے دوسرے وہیں قتل کر دیں۔ یہ دونوں تمہارے جسم کے ساتھ کھیلنا چاہتے تھے اور دن کو راستے میں تم نے سنا تھا کہ یہ کیسی باتیں کرتے آ رہے تھے، میں نے انہیں رات سوتے میں قتل کر دیا ہے۔ ابن مسعود نے زرعی سے یہ نہ کہا کہ اس نے انہیں اس لیے قتل کیا ہے کہ تم میری بہن ہو اور کوئی بھائی اپنی بہن کی عزت کے ساتھ کسی کو کھیلنے کی اجازت نہیں دے سکتا، اور کوئی آدمی اس طرح کی باتیں منہ سے نکالے گا تو بھائی اسے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ وہ جانتا تھا کہ زرعی یہ بات نہیں سمجھ سکے گی کیونکہ وہ نشے کی حالت میں تھی اور اس کا دماغ اس کے اپنے کنٹرول میں نہیں تھا۔ ابن مسعود کو جھوٹ بولنا پڑا۔ زرعی نے کچھ بھی نہ کہا، جیسے یہ کوئی بات ہے ہی نہیں تھی کہ 2 آدمی مارے گئے ہیں۔ وہ ابن مسعود کے ساتھ واپس اپنے بستر پر آئی، کچھ کھایا پیا اور دونوں نے بستر سمیٹے اور اپنے مقتول ساتھیوں کی تلوار اور خنجر لیے اور یہ سارا سامان لے کر گھوڑوں پر سوار ہوئے اور وہاں سے چل پڑے۔ لاشیں وہیں پڑے رہنے دیں جنہیں جنگل کے درندوں اور گوشت خور پرندوں نے کھانا تھا۔ وہ دونوں 5 گھوڑے اپنے ساتھ لے جا رہے تھے۔ ابن مسعود نے زرعی سے کہا کہ اب رفتار تیز کریں گے تاکہ جلدی منزل پر پہنچ جائیں۔ زرعی اتنی لمبی اور تیز رفتار گھوڑے کی سواری کی عادی نہیں تھی، لیکن اس نے اپنے بھائی کا کہنا مان لیا اور رفتار تیز کر دی۔ ایک اور رات آئی اور وہ رات گزارنے کے لیے رکے، بستر بچھائے اور کھانا کھایا۔ زرعی نے حشیش پی اور اس وقت اس نے ابن مسعود سے پوچھا کہ وہ حشیش کیوں نہیں پی رہا۔ ابن مسعود نے کوئی بہانہ پیش کر دی، وہ نہیں چاہتا تھا کہ زرعی بھی حشیش پیے، لیکن ابھی اسے اس نشے سے محروم رکھنا خطرہ مول لینے والی بات تھی۔ وہ جانتا تھا کہ نشے سے ٹوٹے ہوئے انسان کی حالت کیا ہو جاتی ہے، لیکن زرعی کو حشیش پلائی تو اس نے اس کے لیے ایک اور مسئلہ کھڑا کر دی۔ اس کے دل میں ابن مسعود کی محبت موجزن تھی، وہ محبت کا اظہار جسمانی طور پر کرنے کی عادی تھی اور یہی ایک طریقہ جانتی اور اسی کو جائز سمجھتی تھی۔ اس نے ابن مسعود کے ساتھ ایسا ہی اظہار کیا۔ ابن مسعود نے بڑی ہی دشواری سے اسے اپنے جسم سے دور رکھا اور آخر یہ کہا کہ وہ شیخ الجبل کے حکم کے خلاف ورزی نہیں کرے گا، اور اس خلاف ورزی پر اس نے اپنے 2 ساتھی قتل کر دیے ہیں۔ یہ ایک ایسی دلیل تھی جو زرعی نے قبول کر لی۔ یہ تو پہلے بتایا جا چکا ہے کہ اس کے دل سے خون کے رشتوں کا تقدس دھل چکا تھا۔ یہ رات بھی گزر گئی، یہ دن ان کے سفر کا آخری دن تھا۔ اس روز تو ابن مسعود نے گھوڑے دوڑا بھی دیے تھے تاکہ سفر میں ایک اور رات نہ آئے۔